बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में उर्दू समझने और बोलने वालों को आगा शेख सर्वे का सलाम। पूरे मुल्क को एक खबर ने हिला के रख दिया है। हर आदमी ये सवाल पूछ रहा है कि ऐसी दरिंदगी और ऐसे घराने में कैसे हो सकती है। आया हम तो ये समझते थे कि ये ख़ानदान बड़ा ही बाअसर ख़ानदान है, बाइखलाक ख़ानदान है, लेकिन इस ख़ानदान ने ऐसा घटियापन कर दिया कि अब हर कोई सवाल पूछ रहा है। इसहाक डार नायब सदर के घराने के अंदर उनके करीबी रिश्तेदार ने गैर मुल्की ख़वातीन के साथ इतना घटिया सलूक किया, इतना घटिया सलूक किया कि पूरी दुनिया जो है वो अब पाकिस्तान पे थू थू कर रही है। मामलात क्या हैं, तफसीलात आपको हिला के रख देंगी। हर कोई सवाल पूछ रहा है। तमाम चीज़ें इस वक्त मैं आपको बताऊंगा कि इस वक्त क्या इसके पस मंज़र कहानी थी, FIR में क्या दर्ज हुआ और वो दो ख़वातीन आया थी कौन और उनका मामला क्या था। पूरी की पूरी तफसीलात आपको बताऊंगा आपको कि कश्मीर के अंदर से किस तरह मुसल्लत शदा टोले नून लीग और पीपल्स पार्टी के नुमाइंदों को जूते मारकर और उनकी इस वक्त उनको तशद्दुद का निशाना बना के उनको धक्के मार के निकाला गया। लिटरली उनको मारा गया है, उनको वहां पर तशद्दुद का निशाना बनाया गया, उनको जूते मारे गए और जूते मारकर उनको कश्मीर से निकाल दिया गया। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ आया इलेक्शन का बायकॉट कर चुकी है और इस वक्त इलेक्शन किस नज़र जाने वाले हैं तमाम तफसीलात आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले हौलनाक तफसीलात जो इस वक्त लाहौर से आ रही हैं। आप ये देखें कि लाहौर के अंदर ये इसी महीने में होने वाला 16वां वाक़या है। हमने छतों के वाक़यात देखे, बच्ची के साथ ज़्यादती का वाक़या देखा, फिर हमने यहाँ पर जो हानिया को जो कत्ल वाला वाक़या था वो देखा, जिसमें सीसिरी जो है वो नन्ही मासूम जो बच्ची थी हानिया, उसको छलनी कर देती है गोलियां मारकर और कहती है कि जी हम तो यहाँ पर मुजरिम पकड़ रहे थे और मुजरिम पकड़ने की पदाश में हमने इसलिए मारा है। उस टेलवी लड़की वो होती है, इसलिए वो तमाम मामला खुल जाता है और फिर पता लगता है कि किस तरह से केसेस कर रही होती है। अब नाज़रीन इकराम, यहाँ पर एक सिलसिला शुरू हुआ जब हमने आपको बताना शुरू किया कि आज यहाँ पर ज़्यादती के केसेस देखे गए, फलाना जगह पर ज़्यादती के केसेस देखे गए। लेकिन अब जिस घराने पर इल्ज़ाम लगा है कि उसने ख़वातीन के साथ ज़्यादती की, उनसे अगवा बराए तवान का इल्ज़ाम लगा, उनके ऊपर ये इल्ज़ाम लगा कि उन्होंने ख़वातीन के जिस्म के ऊपर तेज़ धार आज़ा जो है वो रख कर उनको ब्लैकमेल किया। वो ख़ानदान कोई और नहीं बल्कि इसहाक डार हमारे नायब सदर जो हैं उनके घराने से आ रहा है। ये तफसीलात हिला देने वाली हैं। आखिर ये तफसीलात हैं क्या, ये रखने से पहले मैं आपको वो दोनों ख़वातीन जिनके साथ ये वाक़या हुआ उनके बारे में ज़रा बताना चाहता हूँ। इन दोनों ख़वातीन का ताल्लुक दो मुख्तलिफ मुल्कों से है। एक का ताल्लुक हॉलैंड से है और दूसरे का ताल्लुक जो है वेनेजुएला से है। एक का नाम स्टेफनी एडियाना मैओ एरोन है जिनका ताल्लुक बताया जा रहा है हॉलैंड से है, और दूसरी का ईस्टर रॉबिन्सन ब्रैको जिनका ताल्लुक वेनेजुएला से है। दोनों का जो ताल्लुक है वो क्रिप्टो एक्सचेंज जो है उस बिज़नेस से है जिसको हम क्रिप्टो एक्सचेंज करेंसी का नाम होता है और इसका एक प्रॉपर्टी बिजनेस होता है। इसके मुतालिक इन दोनों ख़वातीन का ताल्लुक बताया जा रहा है। अब एक FIR लाहौर में होती है। पहले तो मैं आपको FIR का जो ताल्लुक है, जो मतन है, वो पढ़ के बता रहा हूँ। पहली मरतबा मेरे व्लॉग में मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं पहली मरतबा ऐसी FIR पढ़ने लगा हूँ जिनमें से मैं कहीं लफ्ज़ हज़फ करूँगा, और उसकी वजह और रीज़न ये है कि मेरे व्लॉग कई फैमिली मेम्बर्स देखते हैं, फैमिली के अंदर देखते हैं, बच्चे भी देख रहे होते हैं, और उनमें मैं वो अल्फाज यूज़ नहीं कर सकता जो इस वक्त उन औरतों के साथ डार फैमिली ने किया है। मैं आपको यकीन जानिए मैं नहीं बता सकता, तो इसलिए मैं कई लफ्ज़ इसमें हज़फ करूँगा, तो आपने परेशान नहीं होना। इस पे जो ज़्यादती की गई है इन ख़वातीनों के साथ मैं तमाम चीज़ें आपको वन बाय वन बताऊँगा। पहले चलते हैं FIR की तरफ और वन बाय वन मैं आपको मतन बताता हूँ कि आखिर इसमें क्या क्या चीज़ें थीं और पॉइंट आपको बता दूंगा कि इसमें क्या क्या चीज़ें की गई हैं। सबसे पहले FIR की तरफ चलते हैं। इसमें बताया जाता है कि स्टेफनी एड्रियाना माओ एरन और ईस्टर रॉबिन्सन ब्रैको बयान करती हैं कि हमारी मुलाकात अक्टूबर 2025 में सिंगापुर में मोहम्मद रज़ा डार से हुई। अब ये मोहम्मद रज़ा डार जो हैं वो डार फैमिली जो नायब वज़ीर आज़म मुसल्लत शदा ठीक जो नायब वज़ीर आज़म हैं उनके करीबी रिश्तेदार बताए जा रहे हैं। आगे इस मतन में लिखा जाता है कि इसने हमें पाकिस्तान आने की दावत दी और हमारे वीज़ों का इंतज़ाम किया। पाकिस्तान के जो वीज़े थे उसका इंतज़ाम भी इसी मोहम्मद रज़ा डार साहब ने किया। फिर उसके बाद 29 जून को मोहम्मद रज़ा डार, इसके मुबैना बॉस और
3 دیگر افراد نے ہمیں مبینہ طور پر اغوا کر لیا۔ شکایت کے مطابق وہ ہمارے ساتھ انتہائی جارحانہ رویہ اختیار کیے رہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ محمد رضا ڈار خود کو بھی ایک متاثرہ شخص ظاہر کرتا رہا، جبکہ اس کا مبینہ باس ہماری رہائی کے بدلے مجھ سے رقم کا مطالبہ کرتا رہا۔ شکایت میں مزید الزام عائد کیا گیا ہے کہ مختلف ملزمان نے شکایت کنندگان کے ساتھ متعدد مرتبہ جنسی زیادتی کی، انہیں اسلحہ اور تیز دھار اشیاء کے ذریعے دھمکایا، جسمانی تشدد کیا، زخمی کرنے کی کوشش کی، اور اگر رقم نہ دی گئی تو جان سے مارنے اور جسم کے اعضاء فروخت کرنے کی دھمکیاں دی گئی ان دونوں خواتین کو۔ اس کے بعد اس میں بتایا جاتا ہے کہ محمد رضا ڈار براہ راست رقم کے مطالبے اور دیگر ملزمان کے معاونت کے الزامات بھی عائد کیے گئے ہیں۔ آخر میں شکایت کنندگان نے مطالبہ کیا ہے کہ انہیں انصاف فراہم کیا جائے اور 5 ملزمان کو گرفتار کر کے قانون کے مطابق سزا دی جائے۔ اب ذرا میں آپ کو نا اس کیس کی سنگین جو چیزیں ہیں نا اس کا تھوڑا سا اندیشہ اگر دوں نا، تو میں اس پہ جو ایف آئی آرز میں دفعہ لگی ہوئی ہے نا وہ 2 دفعوں کا میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا، اور پھر آپ کو سمجھاؤں گا کہ ان خواتین کے ساتھ کیا ڈار فیملی نے کیا ظالمانہ رویہ رکھا ہے۔ پہلی جو اس پہ دفعہ لگائی گئی ہے وہ A365 ہے، جس کو اغوا، یرغمال بنا کے تعاون یا ناجائز مطالبہ کرنا ہوتا ہے۔ پھر جو دوسری دفعہ ہے یعنی کہ A375، اس میں کیا بتایا گیا ہے؟ وہ دفعہ ہے غیر رضامندانہ جسمانی زیادتی سے متعلق یہ دفعہ ہے، جس میں غیر رضامندانہ جبری طور پر جنسی تعلق قائم کیا جائے اور جبری طور پر اس پہ تشدد کیا جائے۔ ان دونوں خواتین کو لاہور میں بلایا گیا، پہلے پاکستان کے ویزوں کا جو محمد رضا ڈار ہے انہوں نے انتظام کیا، سنگاپور میں ان کی ملاقات ہوتی ہے، اور سنگاپور میں ملاقات کے بعد یہ دونوں خواتینوں کا انتظام کرتے ہیں، یہ جو محمد رضا ڈار صاحب ہیں یہ ان کے ویزوں کا انتظام کرتے ہیں اور پھر ان کو پاکستان بلاتے ہیں، اور پھر اس کے بعد دھوکے سے ان کو لے جاتے ہیں اپنے کسی فارم ہاؤس پہ اپنے باس کے پاس۔ وہاں پر جو ان کا باس ہوتا ہے اور جو 4 اور مزید شخص ہوتے ہیں وہ ان کے ساتھ جبری زیادتی کرتے ہیں، ان کو تشدد کا نشانہ بناتے ہیں اور ان کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں۔ اب ان سب معاملے پر صحافی میاں عابد صاحب لکھتے ہیں، لاہور میں درندگی کی انوکھی کہانی۔ ایف آئی آر کے مطابق ملک کی اہم شخصیت کے نواسے انہوں نے ذکر کیا ہے کہ یہ جو اسحاق ڈار صاحب ہیں ان کے نواسے ہیں، یہ دعویٰ ہے میاں عابد صاحب کا۔ پھر وہ بتاتے ہیں کہ رضا ڈار کے دعوت پر ہالینڈ اور وینزویلا کی 2 خواتین اسٹیفنی ایڈریانا اور جو اسٹیو رابنسن ہیں ان کے ساتھ 29 جون کو لاہور پہنچی۔ رضا انہیں ایئرپورٹ سے ڈیفنس لے گیا جہاں اس کی 3 دوست بھی موجود تھے۔ تینوں نے گن پوائنٹ پر اسٹیفنی ایڈریانا سے جو کہ وینزویلا کی بتائی جا رہی ہیں ان کے ساتھ اسٹیفنی کے ساتھ انہوں نے اجتماعی زیادتی اور غیر فطری سلوک کیا، جبکہ 25 سالہ جو آسٹریڈ رابنسن ہیں ان کے ساتھ انہوں نے زیادتی کی کوشش کی۔ ان خاتون سے $15 لاکھ کی ڈیمانڈ کی گئی، اور اسٹیفنی نے پیسے کے لیے ہالینڈ میں اپنے والد سے رابطہ کیا جنہوں نے 15 پر لاہور پولیس کو اطلاع کر دی۔ پولیس نے 2 گھنٹے میں خواتین کو بازیاب کر کے رضا ڈار سمیت 4 ملزمان کو گرفتار کر لیا، اور اس کے بعد کی جو کہانی وہ بتاتے ہیں کہ جی اصل کہانی کچھ اور ہے۔ اس کے بعد وہ بتاتے ہیں، یہ خبر دے رہے ہیں وہ میاں عابد صاحب، وہ یہ کہتے ہیں کہ رضا ڈار اور متاثرہ خاتون سنگاپور میں بزنس پارٹنرز تھے۔ خاتون نے مزید انویسٹمنٹ کا مطالبہ کیا تو رضا ڈار نے انہیں نئے انویسٹر سے ملوانے کے لیے پاکستان بلا لیا اور انہیں ویزے بھی لگوائے۔ خاتون لاہور پہنچی تو رضا کو شک ہوا کہ اس کی رقم ڈوب گئی ہے، جس پر اس نے خواتین کو قید کر لیا۔ یہ آپ نے ذرا پورا سسٹم سمجھنا ہے کہ یہاں پر کیا کیا جا رہا ہے۔ یہاں پر اس وقت جو خواتینیں تھیں، ہماری جو خواتینیں تھیں، ہمارے جو بچے تھے بچیاں تھے جو نکلنے سے ڈر رہے تھے، اب جو یہ واقعہ ہوا ہے اور کیا بھی کس نے؟ نائب وزیر اعظم کے نواسے نے، میاں داؤد کی خبر کے مطابق۔ اب مجھے اس سوال کا آپ نے جواب دینا ہے
کہ جو مریم نواز شریف کہتی ہیں کہ عورتیں میری ریڈ لائن ہیں، یہ ورڈ ہوتا ہے مریم نواز صاحبہ کا، اور یہ پھر جسٹیفائی کیا جاتا ہے کہ جی جو عورتوں کے ساتھ غلط کام کرے گا اس کو CCD فل فرائی کر دے گی، ہاف فرائی کر دے گی، اور پھر یہی ہوتا ہے۔ یہی ہم نے ہزاروں سے زیادہ کیسز دیکھے جہاں پہ ماں باپ جو ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں کم سے کم ہماری بات تو رکھنے دی جائے، DNA رپورٹ تو لے کے آئی جائے، جہاں پر ہمیں بتایا جائے کہ آیا ہمارے جو شخص ہے، ہمارا جو بیٹا ہے، بھائی ہے، ہمارا جو بھی ہے، وہ اس نے یہ کام کیا یا نہیں کیا۔ تو یہاں پر یہ نشاندہی کی جاتی ہے کہ اس کو کوئی حق نہیں ہے عدالتوں کا، اس کو کوئی حق نہیں کسی چیز کا، ہم نے اس کا فل فرائی کر دیا ہے، کیونکہ ہم ہی عدالتیں ہیں، ہم ہی منصف ہیں، ہم ہی جج ہیں، ہم نے تمام کام کرنے ہیں، اور اس کو وہاں پر عدالتوں کا حق نہیں ملتا۔ یہ پانچوں ملزم اس وقت جو ہیں قید میں ہیں، اور اس وقت عارف حمید بھٹی صاحب کیا لکھ رہے ہیں یہ آپ کے سامنے رکھنا بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ ذرا سمجھیں کہ جس آدمی نے جنسی طور پر ان خواتین کے ساتھ یہ زیادتی کی، ان کے ساتھ بے ایمانہ تشدد کیا، ایک تیز دھار آلے کے ساتھ ان کے جسم کے اعضاء پر رکھا گیا، ان کو برہنہ کیا گیا، اور لاتعداد جو چیزیں ہیں نا میں نے اس میں حذف کی ہیں، میں نے آپ کو پہلے بتایا میں نہیں بتا سکتا، اتنے گھنونا کام کیا، اس کے باوجود ان کے ساتھ سلوک کیا رکھا جا رہا ہے۔ ذرا عارف حمید بھٹی صاحب کی خبر سنیں۔ عارف حمید بھٹی صاحب یہ کہتے ہیں کہ نواسا گرفتار کر لیا گیا، VIP پروٹوکول کے ساتھ رکھا جا رہا ہے ایک جنسی درندے کو۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ میڈیکل ہو گیا، ایمبیسیوں کو تفصیلات سے آگاہ کر دیا، دور سے ماں کی دہائی۔ یہ کام بتا رہے ہیں عارف حمید بھٹی صاحب۔ ایک ابھی ملزم ہے جس نے یہ کام کیا اور عورتیں اس پہ یہ بات کر رہی ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ کام ہوا ہے۔ اب وہ دونوں عورتوں کو تو ہونا یہ چاہیے کہ جو ہماری لاہور ہائی کورٹ کی عالیہ نیلم صاحبہ ہیں وہ کہیں کہ بچوں میں آپ کو اپنا گھر دیتی ہوں، آپ کو یہاں پر حفاظت ملے گی، میرے پاس رہو اور اپنے ملک میں نہ جاؤ جب تک تمہیں انصاف نہیں مل جاتا، ہم تمہیں انصاف دلوائیں گے، یہاں پر آؤ۔ لیکن ابھی کی جو تفصیلات آ رہی ہیں، جو مبینہ ذرائع سے ہمارے پاس کنفرم خبر آئی ہے، وہ انہوں نے بتایا ہے، انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ان دونوں خواتین کو اس وقت اپنے ملک بھیج دیا جائے گا، پھر اسی معاملے پر ایک رینسم اماؤنٹ ڈیسائیڈ کی جائے گی اور اس معاملے کو آہستہ آہستہ دبا دیا جائے گا۔ ایسے ہی یہ معاملہ دبے گا جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ ہانیہ کا معاملہ دبا، جس طرح سے منتہا کے کیس میں آپ نے دیکھا کہ جو نیگلیجنسی ہوئی ہے اس کو دبایا گیا، اور اب یہ جو معاملہ ہمارے سامنے نکل کر آیا ہے اس کو بھی اسی طرح سے دبایا جائے گا۔ جو بااثر لوگ ہوتے ہیں یہ جبری طور پر ان کا استحصال کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد انہی پہ الزام لگا دیا جاتا ہے کہ دیکھیں یہ عورتیں بلیک میلنگ کرنے کے لیے آ گئیں، یہ ایک معمول بن چکا ہے۔ پھر وہ عورتیں جو ہوتی ہیں وہ عدالتوں کے دھکے کھاتی رہتی ہیں، ڈیٹس پہ ڈیٹس آتی رہتی ہیں ان کے، اور ان کو انصاف نہیں ملتا۔ یہ ہمارے ملک کا معیار ہے، ہونا یہ چاہیے کہ ہم پوری دنیا کو دکھائیں کہ ہمارا انصاف جو ہے کم سے کم اس چیز کے لیے تو زندہ ہے، کم سے کم ہمارے ملک میں جو غیر ملکی خواتین آتی ہیں وہ محفوظ ہیں، ہمارے ملک میں کوئی درندہ ڈار جیسا نہیں ہے جو اس طرح کا کام کر سکے۔ کم سے کم عدالتوں کو کھڑا ہونا چاہیے، عدالتوں میں کسی جج کو کھڑا ہونا چاہیے، اور ان عورتوں کو بھیجنا نہیں چاہیے اپنے ملک میں رکھتے ہوئے پہلے ان کو انصاف دلوائیے، تاکہ یہ جو بچیاں ہیں جب وہاں پر جائیں، یہ جو بھی خواتین ہیں جب اپنے ملک جائیں تو بتائیں کہ پاکستان کا جو قانون ہے وہ کہیں پر چلے یا نہ چلے، لیکن یہ عورتوں کے معاملے پر کھڑا ہوا ہے۔ وہ دنیا پہ جا کے بتائیں کہ جناب ہمارا جو قانون ہے وہ سب سے بہترین قانون ہے، اپنے قانون کا سر نیچے نہ ہونے دیجیے گا۔ ڈار فیملی نے جرم کیا ہے، اس پہ تحقیقات کیجیے گا۔ یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ اندیشہ، اور کئی صحافی اس کے بارے میں بتا چکے ہیں کہ ان کو VIP پروٹوکول مل رہا ہے۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ ان کو اگر ان جیسے جنسی درندوں کو VIP پروٹوکول مل رہا ہے تو آپ سمجھیے کہ ان کے بارے میں کیا نیوٹرل انویسٹیگیشن ہوگی، کیا چیزیں ہوئیں گی۔ ذرا اس بارے میں آپ نے سوچنا ہے اور پتہ کرنا ہے کہ یار اصل میں ہم لوگ کس جگہ پر آ کے کھڑے ہو گئے، کون لوگ مسلط ہو گئے ہم پر۔ یہ وہی لوگ ہیں جو کل تک CCD کے ہر کرائم کو جسٹیفائی کرتے تھے، ان کے ہاف فرائی کو بھی جسٹیفائی کرتے تھے، فل فرائی کو بھی کرتے تھے، ان کے ٹانگ توڑنے سے لے کے ہر کام کو یہ جسٹیفائی کرتے تھے۔ لیکن اب ان کی زبانیں نہیں کھلیں گی۔ CCD یہاں پر بھی آؤ نا، میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کہاں پر ہے CCD، کہاں پر ہے مریم کی ریڈ لائن؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں ان سب سے کہ کہاں پر ہے CCD، کہاں پر ہے مریم نواز کی ریڈ لائن، کہاں پر ہے مریم جو اورنگزیب کا بیانات تھے کہ عورتیں جو ہے نا ہم لوگ ان کے تحفظ کی ضمانت دیتے ہیں، کہاں پر ہیں وہ لوگ جو ہنا پرویز بٹ کی طرح جو ہے ٹک ٹاکس بناتے تھے؟ یا پھر اس معاملے میں بھی کہا جائے گا کہ ہاں ہم نے کیا، جو کرنا ہے کر لو، یہی کہا جائے گا؟ تو پھر یہ میں آپ کو بتا دوں کہ اس ملک کو آپ اس طرح نہیں چلا سکتے۔ شہباز گل صاحب اس CCD کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں نا، ذرا آپ سنیے۔
शहबाज गिल साहब का दावा है कि सीसीडी मावरे अदालत सैकड़ों अफराद को कत्ल करने के बाद एक और संगीन इल्जाम इन पे लग चुका है। एक सीनियर वकील ने दावा किया है कि सीसीडी जिन अफराद को कत्ल करती है इनके आज़ा निकाल कर बेच देती है। 5 अफराद को घर वालों ने दफनाना था तो गुर्दे, जिगर समेत दीगर अज़ा मिसिंग थे। हो सकता है कि गोली मारने से पहले असाब निकाल लिए गए हों। आप समझ सकते हैं कितना संगीन जुर्म है जिस तरह से इस वक्त ये काम किया गया। अगर ये बात तो हकीकत है और एक तरफ तो सीसीडी ये क्राइम कर रही है, ये तमाम चीज़ें कर रही है, उसके एवज जो है यहाँ पर जो भी बाअसर है वो क्या इस मुल्क में कुछ भी कर सकता है। ये अंदाज़ा कीजिएगा कि इस मुल्क में इस वक्त ये काम हो रहा है। आगे चलेंगे तो इस वक्त कश्मीर के ऊपर जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना स्टांस रखा है और कल हम आपको बता रहे थे कि हो सकता है कि इस चीज़ का बाइकआउट हो जाए। आप में से कई लोगों की मुख्तलिफ राय हो सकती हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मैदान खाली नहीं छोड़ना चाहिए था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बेहतरीन अमल किया है। अपनी राय से हमें बताइएगा, हमें ज़रूर आपकी राय हमारे लिए कीमती राय है, हमें ज़रूर बताया करें, कमेंट्स करके हमें बताएं कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह अमल सही किया या गलत, आया इसके बरक्स एक और चीज़ कश्मीरियों में देखी गई है। कश्मीर में जिस तरह से कश्मीरियों का लहू बहाया गया, कश्मीर में अद्वियात की जो किल्लत आई, जो ट्रक्स रोक दिए गए, उनकी जो ब्रेड एंड बटर थी, जो बेसिक नीड्स थी वो तक पहुंचने नहीं दी गई। हमने बताया आपको किस तरह से एक प्रेग्नेंट लेडी का जो शौहर था वो जब अपनी दवाइयाँ लेके जा रहा था उसकी दवाइयाँ ज़ाया कर दी गई, उसके पेट्रोल जो था उसको डम कर दिया गया। ये कश्मीरियों का जो जुल्म था। फिर उसके बाद शौकत नवाज मीर की गिरफ्तारी, जो कई जो कश्मीरी थे उनको सीधी गोलियां मार देना, उसके एवज जो कश्मीर में इलेक्शन हो रहे हैं, कश्मीरियों ने जो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के जो नुमाइंदगान थे उनको जूते मारकर, मोहतरम नाज़रीन इकराम, तशद्दुद कर कर उनको कश्मीर से निकाल दिया। वीडियो देख लीजिए। ये आपने वीडियो देखी और इसका आप टाइटल भी पढ़ सकते हैं जिसमें बताया जा रहा है वाज़े तौर पर कि जी मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के जो नुमाइंदगान थे उनको जो है वो तशद्दुद किया उनके ऊपर और उनको मार कर जो है वो भगा दिया। इस वीडियो को चलाने वाला ये दावा कर रहा है कि जनाब आला इसमें जो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के जो इस वक्त नुमाइंदगान हैं वो जो हैं कश्मीर में आते हैं और उनको फिर जूते मार के कश्मीरी निकाल देते। तो ये इस वक्त हालात हैं कश्मीर के। कश्मीर की मस्जिदों में ऐलानात हुए और कहा गया कि जो मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखने वाले नुमाइंदगान हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले नुमाइंदगान हैं वो हमारे घरों की तरफ रुख ना करें, हमारे इलाकों की तरफ रुख ना करें, हमारी दुकानों की तरफ रुख ना करें, वरना अंजाम बहुत बुरा होगा और कोई इन्हें वोट ना दे। तो आपने कश्मीर के इस इलेक्शन में एक अलग इलेक्शन देखेंगे जहां पर एक पूरा कश्मीर है और उसके एवज जो है वो तमाम वो ताकतें हैं, वो कुव्वतें हैं जो हमेशा इस मुल्क में वोट को तब्दील करती चली आई हैं। तो हम आपको तफसीलात बताते रहेंगे। अभी तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिएगा, मिलते हैं अगली वीडियो में। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पा इंदाबाद।